पंजाब असेंबली में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब से पहले हंगामा आराई। नामजद वजीर आला मरीम नवाज की ऐवान में आमद पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान ने नारेबाजी शुरू कर दी। लीगी अरकान की जवाबी नारेबाजी। ऐवान कुछ देर के लिए मछली मंडी बना रहा। स्पीकर की आमद पर मेंबरान अपनी अपनी नशिस्तों पर बैठ गए। पंजाब असेंबली इजलास से पहले दोनों जमातों की पार्लिमानी पार्टियों के इजलास। स्पीकर के लिए नून लीग के मलिक अहमद खान का सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अहमद खान से मुकाबला। डिप्टी स्पीकर के लिए नून लीग के जहीर इकबाल चन्नड़ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मोइन रियाज कुरैशी आमने सामने। इंतखाब खुफिया राय शुमारी के जरिए होगा। मलिक असलम इकबाल पंजाब असेंबली के रुकन मुंतखब हो चुके, उनका नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका। वो गिरफ्तार नहीं हुए, नहीं जानता असेंबली क्यों नहीं आए। स्पीकर पंजाब असेंबली सब्तैन खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पंजाब असेंबली के अहाते से किसी को गिरफ्तार नहीं होने दूंगा। मलिक अहमद खान कहते हैं, मियां असलम इकबाल से मेरे अच्छे ताल्लुकात हैं। कानूनी मामलात का फैसला कानून के मुताबिक होना चाहिए। सिंध असेंबली के अंदर 9 मुंतखब अरकान की हलफ बर्दारी। असेंबली के बाहर, कराची शहर के अंदर और दाखिली रास्तों पर अपोजिशन जमातों का मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज, पकड़ धकड़ और नारेबाजी। पुलिस और सियासी कारकुनों में हाथापाई। पुलिस का लाठी चार्ज। खवातीन समेत कई कारकुनों को हिरासत में ले लिया। सिंध असेंबली के अतराफ और रेड जोन में दफा 144 नाफिज। शाहराह फैसल पर पुलिस और कारकुनों में झड़पें। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस की शेलिंग। अल्लामा राशिद महमूद जख्मी। JUI कारकुनों ने एक बार फिर शहर की मरकजी शाहराह पर धरना दे दिया। सिंध असेंबली की गैलरी में हलफ बर्दारी के बाद मुसलसल नारेबाजी। स्पीकर की गैलरी खाली कराने की धमकी। जियालों ने सुनी अनसुनी कर दी। अरकान ने सिंधी, उर्दू और अंग्रेजी में हलफ उठाया। PTI, GDA, जमात इस्लामी और JUI के अरकान ने एहतजाज के बाइस हलफ नहीं उठाया। वो एहतजाज करें, हम हलफ उठाएंगे। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की ऑपोजिशन जमातों पर तनकीद। मुराद अली शाह बोले, वो एहतजाज करते रहें, हम हलफ उठाएंगे। इन सीटों के बारे में भी बताऊंगा जहां हमें धांधली करके हरवाया गया। आगा सिराज दुरानी ने कहा, एहतजाज करने वालों को शर्म आनी चाहिए। कोई तकलीफ है तो इलेक्शन कमीशन से रुजू करें। सईद गनी कहते हैं, पुरअमन एहतजाज कानूनी हक। एहतजाज के बाद कहेंगे तो इनसे मिल भी लेंगे। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की रायवंड में मरीम नवाज से मुलाकात। वजीर आला नामजदगी पर मुबारकबाद दी। कहा, मुल्की तारीख की पहली खातून वजीर आला होना रोशन मिसाल है। पूरा यकीन है आप पंजाब में अवामी खिदमत की नई तारीख लिखेंगी। पंजाब और अवाम की भलाई के मिशन में मेरी मुआवनत आपको हासिल रहेगी। तलबा अमली मैदान में जोश के साथ होश से भी काम लें। इत्तेहाद, फलाह और इस्लाह के लिए सख्त मेहनत करना होगी। नवाज शरीफ का शरीफ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के कॉन्वोकेशन से खिताब। कहा, नौजवान नस्ल खुद को गालम गलोच और बदतहजीबी से दूर रखें। शहबाज शरीफ बोले, तलबा ने मैदान अमल में जाकर इंसानियत की खिदमत करनी है। IMF को खत लिखना 9 मई से ज्यादा बड़ी मुल्क दुश्मनी। बानी PTI ऐसा करके 24 करोड़ अवाम पर हमला करने जा रहे हैं। शर्जील मेमन की सिंध असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, खुदा न खास्ता IMF ने पाकिस्तान की इमदाद रोक दी तो लाखों लोग बेरोजगार और करोड़ों खानदान मुतासिर होंगे। इक्तदार की हवस के लिए मुल्क को डिफॉल्ट करवाने की कोशिश। हुब्बुल वतनी नहीं, वतन से मोहब्बत करने वाला कोई लीडर ऐसा सोच भी नहीं सकता। सिंध असेंबली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए कागजात नामजदगी जमा। जांच पड़ताल के बाद शाम 7 बजे फहरिस्त आवेज़ा की जाएगी। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब कल सुबह 11 बजे होगा। पीपल्स पार्टी के अवैस कादिर शाह और एंथनी नवीद ने कागजात नामजदगी जमा कराए। MQM की सोफिया शाह स्पीकर और राशिद खान डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार। पीपल्स पार्टी का अपने उम्मीदवारों को बिला मुकाबला कामयाब कराने के लिए MQM से राब्ता। मुत्तहिदा का मुशावरत के बाद जवाब देने का फैसला।
نون لیگ، پیپلز پارٹی اور MQM کا اتحاد جعلی، ان کے چہرے بتا رہے ہیں یہ حکومت چلنے والی نہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کراچی پریس کے باہر دھرنے سے خطاب، کہتے ہیں ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا، عوام کی اسمبلی پریس کلب کے باہر بیٹھی ہے، نہتے مظاہرین کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اپوزیشن جماعتوں نے پریس کلب کے باہر دھرنا ختم کر دیا۔ نئے صدر مملکت کے انتخاب کا مرحلہ بھی قریب آ گیا۔ انتخاب 9 مارچ کو ہوگا۔ الیکشن کمیشن آج شیڈیول جاری کرے گا۔ اتحادی جماعتوں نے آصف زرداری کو صدر کے لیے امیدوار نامزد کر رکھا ہے۔ ایوان صدر میں تزئین و آرائش کا کام زور و شور سے جاری۔ نیا رنگ و روغن کر دیا گیا، فرنیچر بھی تبدیل، نئے قالین بھی بچھا دیے گئے۔ پنجاب اسمبلی کے حلف نہ اٹھانے والے 9 منتخب ارکان کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ سردار غلام عباس، چودھری صالح حسین، محمد احمد چٹھا، شکیل عباس وڑائچ شامل۔ فتح خالی، کمان اللہ خان، حافظ فرت عباس نے بھی حلف نہیں اٹھایا۔ شہباز شریف، حمزہ شہباز، رانا تنویر، احسن اقبال، اویس لغاری اور عبدالعلیم خان نے صوبائی نشست چھوڑ دی۔ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس 28 فروری کو سپہر 3 بجے طلب۔ 9 منتخب ارکان اسمبلی حلف اٹھائیں گے۔ اسپیکر بلوچستان اسمبلی جان جمالی اجلاس کی صدارت کریں گے۔ حلف برداری کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کا شیڈیول جاری کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے گورنر کو سمری ارسال۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں سیاسی جماعتوں کو خواتین کی 5 مخصوص نشستیں الاٹ۔ JUI کی ریحانہ اسماعیل اور آسمہ عالم کا نوٹیفیکیشن جاری۔ مسلم لیگ نون کی صوبیہ شاہد اور شہلا بانو رکن KP اسمبلی بن گئی۔ پیپلز پارٹی کی نیلوفر بابر کا مخصوص نشست پر نوٹیفیکیشن جاری۔ سنی اتحاد کونسل کو KP اسمبلی میں مخصوص نشستیں جاری نہیں کی گئی۔ قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون سب سے بڑی جماعت 108 ارکان کے ساتھ پہلے نمبر پر۔ الیکشن کمیشن نے خواتین اور مخصوص نشستوں کے شامل ہونے کے بعد اعداد و شمار جاری کر دیے۔ سنی اتحاد کونسل کا 81 نشستوں کے ساتھ دوسرا نمبر، پیپلز پارٹی 68 سیٹوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود۔ MQM کے ارکان کی تعداد 22، جماعت علماء اسلام 8، مسلم لیگ کاف 5، استحکام پاکستان پارٹی کے ارکان کی تعداد 4 ہو گئی۔ 8000 ارکان کسی جماعت میں شامل نہیں ہوئے۔ قومی اسمبلی کی 3 نشستوں پر الیکشن زیر التوا ہے۔ بزرگ سیاستدان چودھری شجاعت حسین نے سیاسی جماعتوں میں چارٹر آف اکانومی کی تجویز دے دی۔ حکومتی جماعتوں کے ساتھ اپوزیشن کو بھی شامل کرنے کا مشورہ۔ صالح حسین نے پیغام نامزد وزیر اعظم شہباز شریف کو پہنچا دیا۔ کہا سیاست کو پیچھے رکھ کر معیشت کو اولین ترجیح دینی چاہیے۔ ملک و قوم کو بحرانوں سے نکال کر پاکستان کو فلاحی مملکت بنانا ہر جماعت کا ہدف ہونا چاہیے۔ کاف لیگ عوامی فلاح و بہبود میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ سائفر کیس اور توشہ خانہ ریفرنس میں سزاؤں کے خلاف بانی PTI کی اپیلوں پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے خصوصی بینچ تشکیل دے دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل بینچ پیر کو سماعت کرے گا۔ سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی اور توشہ خانہ ریفرنس میں بشرا بی بی کی اپیلوں پر بھی خصوصی بینچ سماعت کرے گا۔ سزا معطل کر کے ضمانتوں پر رہائی کی درخواستیں بھی ساتھ ہی سنی جائیں گی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل خصوصی بینچ شامل۔ سیاسی مسئلہ صاف ہونے پر سرمایہ کاروں کا اعتماد بھی بحال ہونے لگا۔ رواں ہفتے حصص بازار میں غیر معمولی تیزی رہی۔ 100 انڈیکس 3000 پوائنٹس اضافے کے بعد 62,816 پر بند ہوا۔ سرمایہ کاروں نے 1 ارب 30 کروڑ ڈالر کا بڑا منافع کمایا۔ کرنسی مارکیٹ میں امریکی کرنسی کا روپے پر دباؤ۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 31 پیسے مہنگا۔ انٹر بینک میں روپیہ 279 روپے 36 پیسے پر مستحکم رہا۔ صرافہ بازار میں 1 تولہ سونا 1900 روپے مہنگا ہو کر 2,15,100 روپے کا ہو گیا۔
ملک کے بالائی علاقوں میں شدید برفباری، آزاد کشمیر کی وادی لیپا کا زمینی رابطہ دیگر علاقوں سے بحال۔ پاک فوج اور محکمہ ہائی ویز نے مشترکہ آپریشن کر کے 7 روز سے بند راستے کو کھول دیا۔ ایک ہفتہ پہلے شدید برفباری اور لینڈ سلائیڈنگ کے بعد وادی لیپا کا زمینی رابطہ دیگر علاقوں سے منقطع ہو گیا۔ وادی میں مواصلاتی نظام بھی بحال۔ ایبٹ آباد میں سیاحوں کی بڑی تعداد میں آمد، شدید ٹریفک جام میں پولیس اہلکار غائب، گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئیں۔ علاقے میں لینڈ سلائیڈنگ کا شدید خطرہ۔ متحدہ عرب امارات کو FATF گرے لسٹ سے نکال دیا گیا۔ فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے پیرس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا۔ UAE نے منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے سخت قوانین بنائے۔ منی لانڈرنگ کی روک تھام اور انسداد دہشت گردی کے لیے ادارہ قائم کیا۔ دہشت گردوں کی مالی معاونت اور ہتھیاروں کا پھیلاؤ روکنے کے لیے اقدامات کیے۔